वालेकुम सलाम। यार मैं ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜੱਟ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਪਾ ਕੇ ਅੱਛਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਤੈਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚ ਦੱਸਣਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ वो आदल आ रहा है, आराम से बैठ जाओ। जब वो आ जाएगा हमारे उसके साथ डील हो गया, फिर तुम्हें छोड़ देंगे। चलो ठीक तुम आराम से बैठ जाओ। एक बार कहा ना, आराम से बैठ जा जाकर। ठीक है ठीक मैं बैठ जाता हूँ यार। वीवर काम तो बहुत ख़राब है, पता नहीं अल्लाह पाक खैर करे, क्योंकि इन्होंने मेरी लोकेशन जो है रात की इन्होंने चेंज कर दी है। ये कहीं और लोकेशन पे लेके मुझे आ गए हैं, बोल रहे हैं कि आदिल भाई से हमारी कोई डील हो गई है, वो आ रहा है, जब आएगा फिर हम आपको छोड़ देंगे। अभी पहले भी एक तो लड़के आए हुए थे, वो बंदे इनके वो आए हैं, उन्होंने बोला है। अभी फिर एक आया हुआ था तो मुझे यहाँ पे अंदर बंद किया हुआ था। अभी मुझे उसने बुलाया है, मैं उधर गया हूँ दरवाजे वाली साइड पे, तो फिर उसने मुझे बोला है कि आदिल आ रहा है, आप सुकून के साथ बैठ जाएं। तो जब आदिल आएगा उनसे हमारी कोई डील हुई है, पता नहीं अल्लाह ही खैर करे क्या डील हो गई है इनकी। मुझे तो इनकी कोई समझ नहीं आ रही, क्योंकि आदिल भाई का नंबर मिल नहीं रहा। मैं कोशिश कर रहा था लेकिन उनका नंबर बहुत कोशिश की है, कोशिश करने के बावजूद नंबर नहीं मिला। बाकी अभी मुझे ये टेंशन है, पता नहीं खैरियत है, क्या डील हुई है इनकी, ये पता नहीं क्या कह रहे हैं। क्योंकि इन्होंने जो लोकेशन मेरी चेंज की है, पहले तो एक हफ़्ता डेढ़ महीना हफ़्ता है तकरीबन 5-7 दिन वहाँ पे रखा था जिस कमरे में, तो वहाँ पे जो उन्होंने रखा था तो वो बोल रहे थे कि बस अभी कभी वो आप व्यूवर को पता है कि जो बातें करते थे मैं आपको अपने व्यूवर को शेयर करता था। तो बाकी अभी जो है रात का यही कमरे में लेके हैं, और एक ही बात है, ये बोल रहे हैं कि क्योंकि रात का इन्होंने व्लॉग वहाँ पे मुझे नहीं बनाने दिया था शाम को, रात को, क्योंकि जब वहाँ से मुझे लेके आए थे। तो अभी यहाँ पे जो है अभी सुबह अभी यहाँ पे आके जो है ना ये व्लॉग इन्होंने बोला है कि आप व्लॉग अगर बनाना चाहते हो तो आप व्लॉग बना लें। और आदिल भाई अभी आ रहा है, जब आएगा तो फिर हम आपको छोड़ देंगे। पता नहीं अल्लाह पाक खैर करे, पता नहीं क्या डील हुई है इनकी। क्योंकि अभी आपने सुना है कि आप बोल रहा था कि हमारी डील हो गई है आदिल से, वो आ रहा है, आप सुकून के साथ यहाँ पे बैठे। तो फिर वो दरवाज़ा वगैरह जो था तो उसने बंद किया, और बंद करके फिर बाहर चला गया, क्योंकि बाहर अभी इनके बंदे बैठे हैं। अल्लाह खैर करे, पता नहीं आदिल से इनका रब्ता हुआ है या नहीं हुआ, पता नहीं, ऐसे बोल रहे हैं। बाकी अल्लाह पाक खैर करेगा, आप भी दुआ करें। मुझे तो कोई समझ नहीं आ रही कि ये लोग क्या कर रहे हैं, या क्या करना चाहते हैं, या क्या करेंगे। तो बाकी अल्लाह पाक खैर करे इंशाअल्लाह। वीवर की दुआ से मैं अल्लाह पाक खैर करे खैरियत से हूँ। और मुझे अभी ये टेंशन है, मुझे कोई समझ नहीं आ रही, क्योंकि आदिल का नंबर तो है बंद। मैं बहुत कोशिश कर रहा था लेकिन नंबर उनका नहीं मिल रहा, क्योंकि लोकेशन तो मैंने उनको दी थी वहाँ की। और अभी ये बोल रहे हैं कि हमारी डील हुई है। अभी ये कंफर्म नहीं है कि गलत बोल रहे हैं या सही बोल रहे हैं। बाकी चलें, आदिल भाई अगर आ रहा है तो पता चल जाएगा भाई इनकी क्या डील हुई है ये वैसे मुझे बोल रहे हैं। क्योंकि मेरा अभी जो है आदिल भाई से रब्ता बिल्कुल हो नहीं रहा। अगर हो जाता तो फिर तो पता चल जाता भी किधर है आदिल भाई, ये किधर नहीं है। तो अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह। वीवर आप दुआ करें। तो जैसे ही अगर आदिल भाई आता है तो इनकी बात अगर हकीकत है, अगर आता है आदिल भाई तो फिर पता चल जाएगा कि मसला क्या है, या क्या इनके साथ कंप्रोमाइज़ हुआ है, या क्या बात है। अभी मुझे कोई कंफर्म नहीं हो रहा कि क्या बात है या क्या नहीं इनकी, कोई उनके साथ क्या इनका कंप्रोमाइज़ हुआ है। ओए रब्बा, अभी भी क्योंकि व्यूवर अभी बाहर बैठे हैं, वो एक दूसरे के साथ बातें कर रहे हैं, पता नहीं क्या कह रहे हैं। अच्छा इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करे। आप व्यूवर की दुआ से, आप व्यूवरों की दुआओं से, आप व्यूवरों की दुआएं हैं हमारे साथ। अल्लाह बेहतर करेगा, जो करेगा अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। क्योंकि व्यूवर वहाँ पे जो है ना, जो लोग पीछे इनके बंदे जो थे ना वहाँ पे, उन्होंने बहुत मुझे जलील ख्वार किया है। क्योंकि वो जो भी बात होती थी कभी मारने लग जाते, कभी कुछ कहते थे, कभी कुछ कहते थे। तो बाकी कोई नहीं, अल्लाह पाक खैर करे इंशाअल्लाह। इनसे जान छूट जाएगी। अगर हकीकत में आदिल भाई आ रहा है तो फिर मुझे टेंशन नहीं है इतनी, क्योंकि मुझे लगता नहीं है वो इनके हाथ तो नहीं आएगा, लेकिन हो सकता है। मैं ये बात तो नहीं बोल सकता
کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے، کیونکہ ابھی یہی بول رہے ہیں کہ عادل بھائی آ رہا ہے، لیکن ابھی کنفرم تو نہیں ہے. انشاءاللہ ابھی پتہ چل جائے گا. اگر وہ آتے ہیں تو پھر بھی پتہ چل جائے گا، اگر نہیں آتے تو پھر بھی پتہ چل جائے گا. کیونکہ ویور یہ لوگ جو ہیں نا، انہوں نے مجھے اتنا ذلیل خوار کی ہے. آپ ویور نے دیکھا اتنے دن ہو گئے کہ یہ خوار ہی کر رہے ہیں، ذلیل خوار کر رہے ہیں. باقی ان کی کوئی بات نہیں ہے، باقی نہ یہ کوئی کام ہے ان کا اس کے علاوہ، ذلیل خوار کرنے کے علاوہ. تو ابھی اللہ بہتری کرے گا. باقی انشاءاللہ ویور جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ بھی ویور کو انشاءاللہ دیتا رہوں گا. تو ابھی مجھے یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ غلط ہے یا سچ ہے. میرا دل نہیں مان رہا کہ عادل بھائی ان سے ڈیل کرے گا، کیونکہ وہ ڈیل کرنے والا ہے نہیں. دیکھو ہو سکتا ہے کہ ڈیل کر بھی لی ہو ان لوگوں سے. تو اچھا، مجھے ایک ڈر یہ بھی ہے کہ عادل بھائی کے ساتھ یہ ڈیل جو ہوئی ہے، جو بھی ہوئی ہے نا، یا پھر یہ ان کو چکر دے رہے ہیں. کیونکہ ان لوگوں کا موبائل ان کے پاس ہے ایک تو، کیونکہ موبائل ان کے پاس تھا. وہ ہو سکتا ہے کہ اسی چکر میں عادل بھائی کو بلا رہے ہوں کہ ادھر آؤ، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ کوئی ڈیل کر رہے ہوں. لیکن ان کا اعتبار نہیں ہے مجھے، کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا، یہ زبان اپنی پہ کھڑے نہیں ہوتے. یہ کبھی جو بھی زبان ان کے ساتھ اپنا جو زبان کرتے ہیں نا، لیکن وہ اس پہ اترتے نہیں ہیں، پورے نہیں ہوتے. کیونکہ یہ اس زبان جو کی ہوتی ہے لیکن اس پہ آتے نہیں ہیں. ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی یا تو ان کو چکر دیا ہو عادل بھائی کو. میں تو بولتا ہوں کہ عادل بھائی اگر میرا ولاگ دیکھ رہا ہے یا میں تو کہتا ہوں بالکل عادل بھائی یہاں پہ آنا بھی نہ، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں نا، انہوں نے آپ کو پکڑ لینا ہے. کیونکہ مجھے یہ پتہ ہے یہ ایسے آپ کو چکر دے رہے ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے. باقی آپ کوشش کریں، میں کہتا ہوں ادھر بالکل مت آنا. اگر آپ آئیں گے تو پھنس جائیں گے. تو اچھا، اللہ پاک خیر کرے گا. باقی عادل بھائی آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن میں تو یہی بولوں گا کہ عادل بھائی آپ بالکل یہاں پہ آنا مت، کیونکہ ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ اگر آپ آئیں تو پھر انہوں نے پکڑ لیا نا آپ کو، تو پھر انہوں نے چھوڑنا نہیں ہے. کیونکہ وہ مجھے پہلے بھی دھمکیاں لگاتے تھے آپ کے بارے کہ وہ آئے گا تو ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں. ہو سکتا ہے کہ عادل بھائی ایسا بھی ہو، کیونکہ یہ لوگ ایسا کر سکتے ہیں. ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے، مجھے اعتبار نہیں ہے، ان پہ اعتماد نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ جو بات کرتے ہیں اس پہ پورے اترتے ہیں، لیکن یہ نہیں اترتے. لیکن آپ بہتر جانتے ہیں عادل بھائی. میں تو یہی بولوں گا آپ کو کہ آپ بالکل ادھر مت آئیں، کیونکہ اگر آپ آئیں گے تو ہو سکتا ہے مسئلہ بن سکتا ہے. ان لوگوں نے جو ہے ذلیل خوار کرنا ہے آپ کو بھی، یہ پکڑ لیں گے. یہ مجھے تو بار بار کہتے ہیں کہ اب ان سے کمپرومائز ہو گیا، لیکن میرا دل نہیں مانتا. یہ آپ کو چکر دے رہے ہوں گے عادل بھائی. آپ مہربانی کریں، آپ ان کی مان کے نہ آنا. ابھی لوکیشن جو پہلے والی تھی وہ انہوں نے چینج کی ہوئی ہے، دوسری لوکیشن پہ لے کے آئے ہوئے ہیں رات کے. تو باقی اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ. آپ ویور بھی دعا کریں ان سے کسی طرح سے ہماری جان چھوٹ جائے. اگر ہماری جان چھوٹ گئی تو پھر تم ٹینشن نہیں ہے، کیونکہ اب اگر یہاں سے ایک دفعہ نکل جاتے ہیں تو پھر اتنی ٹینشن والی بات نہیں ہے. پھر انشاءاللہ آگے جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا. کیونکہ وہ جو کمرہ تھا نا، وہاں پہ جو ونڈو وغیرہ تھی نا ان کی لگی ہوئی، وہ بہت ہی، ایک تو دیوار بہت موٹی گھنی تھی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو دروازے وغیرہ جو ونڈو تھی اس کے بعد جو باہر ان کے بہت موٹے سے سریے وغیرہ لگے ہوئے تھے. تو اس وجہ سے جو ہے نا وہاں پہ ایک تو نہ وہ سریا ٹوٹتا تھا، نہ وہ دیوار بندہ توڑ سکتا تھا. تو وہاں پہ عادل بھائی کو جو لوکیشن میں نے دی تھی، عادل بھائی کہیں تھا دور، کیونکہ وہ اگر وہی نزدیک ہوتا تو پھر وہ آ جاتا. کیونکہ باقی وہ پٹھان ہے، پتہ نہیں وہ کدھر ہے، ان کے ساتھ ہے یا یہ مجھے معلوم نہیں، کیونکہ ان کے ولاگ وغیرہ تو ہے نہیں، نہ ہی میں نے دیکھے ہیں ان کے ولاگ کہ کہاں پہ ہے پٹھان یا کہاں پہ نہیں. آپ ویور بھی دعا کریں. ابھی مجھے یہ فکر ہے کہ یار عادل بھائی، کیونکہ مجھے یہ فکر ہے کہ عادل بھائی یار ادھر کیا لینے آ رہا ہوگا. یہ لوگ چکر دے رہے ہیں یا عادل بھائی ان کو چکر دے رہا ہے. یہ کام ضروری ہوگا، کیونکہ مجھے یہ ویور یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ عادل بھائی ان کو چکر دے رہا ہے یا یہ لوگ ان کو چکر دے رہے ہیں. باقی اچھا، اللہ پاک خیر کرے. اگر حقیقت ہے ایسے جیسے بول رہے ہیں تو پھر ابھی پتہ چل جائے گا. کیونکہ میرے سر میں اتنا درد ہو رہا ہے، کیونکہ 1.5 دن ہو گئے ہیں یہاں پہ اندر بند کر کے نا، ابھی جو ہے دماغ خراب ہوا پڑا ہے اور سر میں اتنا درد ہوتا ہے. بس آویور کو میں کیا بولوں. A few moments later. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پریشان سے
ਯਾਰ ਮੈਂ ਬੜਾ ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜੱਟ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਪਾ ਕੇ ਅੱਛਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਤੈਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚ ਦੱਸਣਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ बंद कर